बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारी तरह आपने भी देखा होगा कि हिंदुस्तान की एक नामी गिरामी शख्सियत मौलाना महमूद मदनी साहब की कई एक क्लिप सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है। एक क्लिप में वो कह रहे हैं कि मुसलमानों ने पुरानी हुकूमत और ये बात की थी, हमने उसको रिजेक्ट किया और हमने चूज़ किया है हिंदुस्तान को। और फिर उसके बाद अभी रिसेंटली उनका एक और इंटरव्यू टाइप का क्लिप गर्दिश कर रहा है, जिसमें वो एंकर उनसे पूछ रहा है कि अगर बांग्लादेश में या म्यांमार में मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है और वो हिंदुस्तान आए तो क्या हिंदुस्तान को उनकी मतलब मदद करनी चाहिए क्या? वो कहता है नहीं, ये मुसलमान क्यों आए हिंदुस्तान में, न आए। और जिस बेदर्दी से वो मुसलमानों की बात कर रहे हैं, इस तरह तो किसी गैर मुस्लिम से भी हमने तवक्को नहीं की हुई थी। तो आज के प्रोग्राम में थोड़ा सा पता करेंगे कि आखिर हिंदुस्तान में और भी मुसलमान लीडर और रहनुमा हैं जो बबांग दोहल और बड़ी जुर्रत के साथ मुसलमानों का मुकदमा आगे पेश कर रहे हैं। लेकिन शायद जमीयत उलमा हिंद से लोगों की तवक्कुआत ज़्यादा हैं, तो उन तवक्कुआत के मुताबिक नहीं है। हमजा रहमान मलिक साहब भी तशरीफ़ रखते हैं आज की बैठक में। मलिक साहब, कहा जाता है कि जब पाकिस्तान की तहरीक चल रही थी तो उलमा ने इसकी बड़ी मुखालिफत की और अल्लामा मोहम्मद इकबाल को तो बहुत बुरा भला भी सुनना पड़ा था इस वजह से, क्योंकि वो उन मुखालिफ उलमा की कह रहे थे कि कौम क्या चीज़ है और कौमों की इमामत क्या है, और इस तरह के सख्त अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए थे। अब पाकिस्तान बने 70 72 75 साल हो रहे हैं, और पाकिस्तान की जो जिन्होंने बात की थी वो भी साबित हो गया कि पाकिस्तान में मुसलमान किस तरह रहते हैं। और हिंदुस्तान में मसलन देवबंद के एक मोहतमिम को और जमीयतुल उलमा इस्लाम जैसी बड़ी ताकत के जनरल सेक्रेटरी को इतना यानी अपोलोजेटिक और इतना एक माजरत ख्वाहाना क्या शिकस्त खोर्द अंदाज अपनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? देखिए, पहले तो हमें ये बाइफरकेट कर लेना चाहिए शुरू में कि उलमाए कराम जो तहरीक पाकिस्तान में जिनके डोमेन को पूरी को हम जब डिस्कस करते हैं तो इसको दो हिस्सों में तकसीम करें। एक वो ग्रोह था जो जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान की मुखालफत की थी, और एक वो भी बैक वक्त ग्रोह था जो तहरीक पाकिस्तान के साथ मिल गया था, जिसमें जो मुखालफत में थे वो आमज़द बाम हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, जिनके बारे में कायद आज़म ने फरमाया था कि ये शो बॉय हैं कांग्रेस में। मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब थे, उन्होंने भी पाकिस्तान की मुखालफत की थी। तो उस वक्त इनके पैरेलल में मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब रहमतुल्लाह अलैह थे, और इनके साथ मौलाना ज़फ़र अली उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह थे। ये भी उसी स्कूल ऑफ थॉट से बिलोंग करते थे, लेकिन ये जो हैं प्रो पाकिस्तान हो गए, उन्होंने कायद आज़म का साथ दिया, उनकी रिलीजियस और स्पिरिचुअल ट्रेनिंग भी की, ये ड्यूटी पे मामूर भी रहे। तो अब असल में प्रॉब्लम क्या था? असल में प्रॉब्लम यहाँ पे आया था कि कायद जो थे ना, उनका बैकग्राउंड जो है वो अपेरेंटली इस तरह की शख्सियत थी जो हाँ, वो मुसलमानों को बहैसियत मजहबी मुसलमान बैकग्राउंड नहीं था उनका। कन्विंस नहीं हाँ, कर हाँ। पाई इनको ना। तो इनका परसेप्शन कायद आज़म के बारे में मुख्तलिफ हो गया था। जब कायद आज़म के बारे में परसेप्शन मुख्तलिफ हो गया, तो हिंदुओं ने बड़ी टेक्निकल और कामयाब तरीके से ये प्लानिंग की कि कायद आज़म को फेल करने के लिए इनके जय्यद उलमाए कराम को हम मेन स्ट्रीम में ले आते हैं। जब इनको वो मेन स्ट्रीम में ले आए, जमीयत उलमाए देवबंद जो थे, तो उनको प्रेसिडेंसी प्रेसिडेंट बन गए, अबुल कलाम आज़ाद प्रेसिडेंट बन गए, और इसी तरह हुसैन अहमद मदनी साहब जो है उनके साथ रहे, और उन्होंने ना सिर्फ के कायद आज़म के मौक़िफ़ को रद्द किया, बल्कि तहरीक पाकिस्तान के उलट एक तहरीक चलाना शुरू कर दी कि मुसलमानों और हिंदुओं की नुमाइंदा जमात कांग्रेस है। जबकि कायद आज़म की ये कोशिश रही हमेशा तक, हमेशा के लिए, मेरा कि मैं हम मैं ये कि शुरू दिन से जी जिन उलमाए किराम ने मसलन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद है या दूसरे नाम आपने लिए, उन्होंने कांग्रेस को राज़ी रखने की कोशिश की और पाकिस्तान को उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। और महमूद मदनी साहब के मुताबिक उन्होंने तो कुरानी निज़ाम और निज़ाम मुस्तफ़ा को भी रिजेक्ट कर दिया। और इसके बावजूद आज हिंदुस्तान में मुसलमानों का ये हाल है कि मुसलमानों के एक बहुत बड़ी सियासी और मजहबी तहरीक का लीडर इतना अपॉलोजेटिक है और हर जगह वो
توبے کر رہا ہے کہ نہیں جی ہم نہ تو پاکستان چاہیے، ہمیں تو اسلام بھی نہیں چاہیے، ہمیں تو مسلمان بھی یہ نہیں دیکھیں چاہیے، اب یعنی وہ ٹی وی انٹرویو کے مسلمان نہیں چاہیے ہمیں. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں اصل میں بات اور یہ اس ہے، کے باوجود ان کا یہ حال ہے، تو یہ مطلب کہ یہ کب تک یہ ہاں چلے گا جب تک کہ یہ دیکھیں نا. اب مسئلہ یہ ہے کہ دادا ابو تو مخالفت کرتے ہی رہے، ٹھیک ہے. پھر ان کے بیٹے تھے مولانا حسین احمد مدنی صاحب کے بیٹے تھے مولانا سید اسد مدنی صاحب، ان کے بیٹے ہیں یہ محمود حسین مدنی صاحب، ٹھیک ہے جی. اب افسوسناک بات یہ ہے کہ ابھی تو ہم اس کا لیم ایکسکیوز یہ پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے سروائیول بھی تو کرنا ہے انڈیا میں، ان کا دارالعلوم ادھر ہے تو پھر کچھ تو ان کو کرنا پڑے گا، اپنے سروائیول کے لیے راضی رہنا پڑے گا. لیکن میں آپ کو یہ یاد کرا دوں کہ یہ وہی محمود مدنی صاحب ہے، جب جنرل مشرف جو ہیں یہ انڈیا گئے تھے تو بالکل پریس کانفرنس میں انہوں نے جب یہ باتیں کی تھی تو ہی واز دا مین ہو ریزڈ اے کوشچن کہ جی آپ انڈین مسلمانوں کے معاملات میں مداخلت کیوں کرتے ہیں، آپ پاکستان کے مسلمانوں کی فکر کریں، ہمیں یہاں پہ بالکل، کوئی ایک پرابلم ایک نہیں ہے. ایک بہت مضحکہ خیز انداز مذہقہ میں خیز ہاں انداز میں بھی کیا تھا، اور ان کی حمایت لینے کے لیے بھی انڈیا کی گورنمنٹ کے لیے کیا تھا. فنڈنگ ہوتی ہے، بڑے اور معاملات ہوتے جیسے ہیں. یعنی قائد اعظم نے کہا تھا کہ یہ ابوالکلام مولانا صاحب کانگریس کے شو بوائے ہیں، شعبہ ہیں، تو اسی طرح ابھی یہ محمود مدنی صاحب جو ہے نا یہ بی جے پی کے شو شو بوائے بوائے. بن رہے اب ہیں کہ نہیں، مجھے تو افسوس اس بات کا چلے ابھی تو سروائیول کا پرابلم جو ہے اگر ان کو آ سکتا ہے تو جب تحریک پاکستان چل رہی تھی، ابھی پاکستان بنے نہیں تھا، اس وقت کس چیز کی سروائیول کا ان کو پرابلم تھا. دیکھیں یہ بالکل ایک بند دماغ جو ہوتا ہے نا، یہ اس کی سوچ ہوتی ہے کہ وہ ایسے ان کے دماغ معوف تھے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں تھی ان کو سوجھ بوجھ، چاہے وہ شیخ الاسلام تھے چاہے وہ شیخ الحدیث تھے، اس نالج میں وہ ٹھیک ہیں، ہوں گے، ان کی تعلیمات ہیں، لیکن ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آئی کہ جب لبیک کہنے بالکل کی باری آئی ہے تو آپ کا جب باطل کے سامنے کلمہ پڑھنا نہیں آپ کو آتا تو پھر آپ جتنے مرضی دارالعلوم بنا دیں، بالکل اس کا کیا فائدہ. بالکل. بس اس میں یہ ہے کہ محمود مدنی صاحب کے نام یہ خط بھی لکھا ہے جس میں ایک اور مولانا صاحب نے مفتی احمد الرحمن قاسمی صاحب خادم مجلس اصلاح امت بہت ہی مناسب انداز میں انہوں نے متوجہ کیا ہے اور کہا ہے کہ جناب یہ جو آپ نے کلمات کہے ہیں محمود مدنی صاحب، یہ اگر غلطی سے آپ کے زبان سے نکلے ہیں تو آپ کو غلطی کی نشاندہی کرنی چاہیے، اس پہ معافی مانگنی چاہیے. لیکن اگر آپ نے غور و فکر کے ساتھ آپ کا یہی موقف ہے کہ ہم نظام مصطفیٰ کو اور قرآنی حکومت کو مسترد کر کے ہندوستان کو اپناتے ہیں تو یہ کلمہ کفر ہے اور اس سے رجوع کرنا چاہیے. اس پروگرام کا خلاصہ میں ان الفاظ میں لینا چاہوں گا کہ دیکھیں ہندوستان کے بڑے بڑے علماء وہ بی جے پی کے لائن پر سر رکھ کے ناک رگڑ رہے ہیں لیکن ان کو معافی نہیں مل رہی ہے. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے بزرگوں کا، قائد اعظم محمد علی جناح کا اور جن بزرگوں نے پاکستان کے لیے تحریک چلائی ان کی سوچ ٹھیک تھی، ان کا اندازہ صحیح تھا اور انہوں نے بر وقت صحیح فیصلہ کیا تھا. اور اب بھی پاکستان پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ہندوستان کے تمام مسلمانوں کو ہم یہ تسلی دلاتے ہیں کہ یہ سوچ پاکستان میں موجود ہے کہ پاکستان خود اسٹرانگ ہوگا، پاکستان خود خوشحال ہوگا تو ہندوستان کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہوں گے. اب بعد میں اثر آئے گا ہندوستان کے مسلمانوں پر بھی، اس کا اچھا اثر پڑے گا. دشمنی سے کچھ نہیں بنے گا کہ ہندوستان میں مسلمان بیٹھ کے پاکستان کو برا بلا کہہ کے ہندوستان کی کوئی خدمت کر رہے ہیں. بالکل ایسی بات نہیں ہے. جو لوگ ان دونوں ممالک کے درمیان دشمنی کو فروغ دیتے ہیں وہ دونوں ممالک کی مدد نہیں کر رہے بلکہ مشکلات میں اضافہ کر رہے ہیں. میرے خیال میں آپ میں اس میں تھوڑا سا یہ اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو ان علماء نے کتنی اذیت دی، اور اس طرح کی اذیت دی ہے کہ جب مذاکرات ہوتے تھے، کلکتہ میں مذاکرات ہو رہے ہیں، لارڈ ویول کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں، اور وہ ویڈیو پڑی ہوئی ہے، اتنی پریشان کن سچویشن ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے قائد اعظم پیش ہو رہے ہیں اور کانگریس کی طرف سے بھی مسلمان پیش ہو رہے ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد. اب اس کا مطلب ہے کہ یہ دو مسلمان بیک وقت دو جماعتوں سے اس موقف پہ جب آگے بات کریں گے کہ ہمیں الگ ملک چاہیے نہیں چاہیے، ایک حق پہ دوسرا حق پہ نہیں ہو سکتا. ہم اس کو قطعاً، میں یہ غلطی نہیں سمجھتا کہ ان سے مسٹیک ہوئی ہے، نہیں، انہوں نے انٹینشنلی کیا ہے. اور مولانا محمود حسین مدنی صاحب اس بات کو ثابت کر رہے ہیں اپنے بیانات دے دے کے کہ ہمارے آباء و اجداد نے جو پاکستان کی مخالفت کی تھی وہ اپنی چوائس سے کی تھی. انہوں نے کہا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم نے ہوش و حواس میں یہ فیصلہ کیا، اپنی چوائس دی، اور ہم نے پورا ہوش و حواس سے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہمیں یہ والا نظام نہیں چاہیے. تو ملا کو جو ہند میں ہے سجدے کی اجازت،
ناداں یہ سمجھتا ہے اسلام ہے آزاد. اسلام ہے آزاد. تو مولانا صاحب آپ جتنا بھی قربت بڑھائیں، جو حشر مولانا ابوالکلام آزاد خدا ان کی مغفرت کرے ان کے مجسمے کا ان لوگوں نے کیا ہے نا، اور آپ دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کی سڑکوں پہ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو کبھی بھی ان کو ہم اس طرح خوش نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ ہم اپنی صف بندی کریں، اپنی تعلیم پہ، اپنی صحت پہ، اپنی معیشت پہ توجہ دیں، اور ایک برابر کے شہری کی حیثیت سے بات کریں گے تو ہماری بات میں اثر ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. مجھے حمزہ رحمان ملک اور اس کیمرے کے پیچھے جو آدمی بیٹھا ہوا ہے ساجد حمید، اجازت دیجیے. خدا حافظ.